السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ان الحمد للہ نحمدہ ونستعینہ من یہدہ اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا ہادی له واشهد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له وان محمدًا عبدہ ورسولہ یا ایہا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون یا ایہا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدہ وخلق منہا زوجہا وبث منہما رجالا کثیرا ونساء واتقوا اللہ الذی تساءلون به والارحام ان اللہ کان علیکم رقیبا یا ایہا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا یصلح لکم اعمالکم ویغفر لکم ذنوبکم ومن یطع اللہ ورسولہ فقد فاز فوزا عظیما اما بعد فإن خیر الحدیث کتاب اللہ وخیر الہدی ہدی محمد صلی اللہ علیہ وسلم وشر الامور محدثاتها وکل محدثة بدعة وکل بدعة ضلالة وکل ضلالة فی النار فاعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم لتبلغن فی اموالکم وانفسکم ولا تسمعن من الذين اوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين اشركوا اذى كثيرا وان تصبروا وتتقوا فان ذلك من عزم الامور رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ محترم ناظرین کرام، سامعین کرام، بزرگو، دوستو، ساتھیو اور خواتین اسلام اور پیارے بچوں، میں نے سورہ آل عمران سورہ نمبر 3 کی آیت نمبر 186 آپ لوگوں کے سامنے پڑھی ہے۔ اس مناسبت سے میری تقریر کا عنوان ہے حالات حاضرہ۔ ناظرین کرام، بھارت دیش ہم مسلمانوں کا بھی دیش ہے۔ اللہ تعالیٰ اپنے نظام کو چلا رہا ہے۔ آسمان اللہ کے ہاتھ میں ہے، زمین اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ آئیے دھیرے دھیرے چلتے ہیں۔ بھارت دیش ہم مسلمانوں کا بھی دیش ہے۔ ہم مسلمانوں نے بھارت کو بائی چانس نہیں چنا ہے، بلکہ بائی چوائس ہم نے چنا ہے۔ جن کو جانا تھا بھارت چھوڑ کر وہ چلے گئے، ہم تو یہاں بائی چوائس بھارتی ہیں۔ اور کیا کہا جائے، ہم نے بھارت دیش کو دیا ہے، ہم نے لیا نہیں۔ لوگ الزام لگاتے ہیں کہ مسلمانوں نے لیا، وہ تو انگریز لے کے چلے گئے۔ آئیے پہلے اللہ کے نظام کو دیکھ لیتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو بھارت دیش میں 800 سال تک حکومت دی تھی۔ جب ان لوگوں نے اللہ کا کام نہیں کیا، ظلم و زیادتی کی، تو اللہ تعالیٰ نے ان سے لے لیا اور اللہ تعالیٰ نے انگریزوں کو دے دیا۔ پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے ایک پارٹی کو اور دیا، اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے ایک پارٹی کو اور دیا۔ تو اللہ دیتے بھی ہیں اور اللہ لیتے بھی ہیں۔ اللہ تعالیٰ جس کے ہاتھ میں چاہے ملک دے دے، اور اللہ تعالیٰ نے دے دیا۔ اللہ کا ایک نظام ہے۔ قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بیدک الخیر انک علی کل شیء قدیر۔ سورہ آل عمران سورہ نمبر 3 آیت نمبر 26۔ کہہ دیجئے اے اللہ، بادشاہوں کا بادشاہ، جس کو چاہے ملک دے دے، جس سے چاہے ملک چھین لے، جس کو چاہے عزت دے، جس کو چاہے ذلیل کر دے، ساری بھلائی تیرے ہی ہاتھ میں، اور تو ہر چیز پر قادر ہے۔ ناظرین اکرام، میں کہنا چاہتا ہوں، عزت دینے والا اللہ، ذلیل کرنے والا اللہ، ملک دینے والا اللہ، ملک چھین لینے والا اللہ، یاد رکھیے، ان الارض للہ یورثھا من یشاء من عبادی والعاقبۃ للمتقین۔ سورہ اعراف سورہ نمبر 7 آیت نمبر 128۔ زمین اللہ کی ہے، اللہ جس کو چاہتا ہے زمین کا وارث بنا دیتا ہے، لیکن بہترین انجام نیک لوگوں کے لیے ہے۔ اس لیے گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ آئیے غور کرتے چلیں، کیا ہو رہا ہے اپنے بھارت میں، اور ہمارے بھارتی بھائی کیا کر رہے ہیں۔ یہاں عقل مندوں کی کمی نہیں، درد مندوں کی کمی ہے۔ آپ دیکھ لیجئے، ایک بیچارے کو پیٹا جا رہا ہے، مارا جا رہا ہے، اور لوگ اپنے موبائل میں ویڈیو نکال رہے ہیں، کوئی بچانے کے لیے آگے نہیں آتا۔ کہاں جا رہا ہے ہمارا بھارت؟ کیا ہم اور آپ بھارت کا نام اونچا کر رہے ہیں یا نیچا کر رہے ہیں؟ دنیا میں بدنام ہو رہا ہے، تو بدنام کون کر رہے ہیں؟ میں مسلمانوں سے اپیل کرتا ہوں کہ ہم مسلمانوں نے بھارت کو سونے کی چڑیا بنایا تھا، اس چڑیا کی حفاظت کیجئے، اور ضرورت پڑی ہے تو ہم حاضر رہے ہیں، آئندہ بھی حاضر رہیں گے۔ میں پوچھنا چاہتا ہوں، تاج محل کس نے بنایا؟ جی، مسلمانوں کا ہے۔ 20 کروڑ 25 کروڑ 30 کروڑ لگ بھگ سالانہ بھارت کے خزانے میں جا رہا ہے، تو ہم مسلمان تو دینے والے، لینے والے کہاں ہیں؟ قطب مینار کو تو جانتے ہی ہیں، قطب مینار سے لگ بھگ 5 کروڑ 10 کروڑ بھارت کے خزانے میں جا رہا ہے۔ قطب مینار کس کا ہے، کس نے بنایا ہے؟ مسلمانوں نے بنایا ہے۔ آپ غور کر لیں،
ہمایوں کے مقبرے سے لال قلعہ سے بھارت کے خزانے میں 5-5 crore روپیہ جا رہا ہے لگ بھگ ایک سروے ہے ایک اندازہ ہے پیسہ تو جا رہا ہے بھارت کے خزانے میں جمع ہو رہا ہے تو ہم مسلمان دینے والے ہیں یا لینے والے ہیں ہم مسلمان دینے والے ہیں لینے والے کہاں ہیں وہ تو انگریز تھے جو لے کے چلے گئے اور یاد رکھیے گا جہاں بھی ڈھونڈیے گا ہمارا نام ضرور نکلے گا کسی شاعر نے کہا کھنڈر دیارے وفا کے کرید کر دیکھو کھنڈر دیارے وفا کے کرید کر دیکھو ہمارے نام کا پتھر ضرور نکلے گا محبت ہمارے دلوں میں ہے امتحان کوئی لینا چاہتا ہے کہنا چاہتا ہے ارے تمہارے لیے قبرستان ورنہ کہیں اور چلے جاؤ جی نہیں ہم یہیں پیدا ہوئے ہیں ہم بابر کی اولاد نہیں ہیں ہم پہلے سے مسلمان ہیں صحابہ کے دور سے ہیں ہیں آئندہ رہیں گے ہمارے باپ دادا جو تھے یہیں پلے بڑھے یہیں کی مٹی میں چلے گئے کوئی ہم کو نکال نہیں سکتا آپ غور کریں ہر جگہ ہمارا نام نظر آئے گا آپ جانتے ہیں ویر عبد الحمید کون ہے مسلمان ہے ارے بھارت کے میزائل مین اے پی جے عبد الکلام کون ہے مسلمان ہے اور آپ کو سن کر تعجب ہوگا سب سے زیادہ چندہ چائنا کے جنگ کے ساتھ کس نے دیا ہے 1962 میں جو چائنا کے ساتھ جنگ ہوئی تھی سب سے بڑا چندہ کس نے دیا ایک مسلمان نے دیا تھا میر عثمان علی حیدرآباد کے رہنے والے تھے 5 ٹن سونا دیا تھا مسلمانوں نے پوری دولت لگائی ہے بھارت کو بچانے کے لیے بھلا بتائیے کس جنگ میں کسی ایک آدمی نے اتنا زیادہ ٹن کی صورت میں سونا دیا ہو لال بہادر شاستری جی اس زمانے میں جب پردھان منتری جی ہوا کرتے تھے تو وہ وہاں جا کے سونا لے کر آئے ہیں اوہو ہم سونا دے اور ہم کو ہی سلانے کی بات ہو رہی ہے اور ہم سے ہی امتحان لیا جا رہا ہے میرے بھائیو یہ سب جاننا ضروری ہے نہیں جانیے گا تو گڑبڑی ہو جائے گی آپ جانتے ہیں انڈیا گیٹ دلی میں ہے جو اپنے بھارت کی راجدھانی ہے دلی کو راجدھانی کس نے بنایا مسلمانوں نے بنایا ہے اور آپ انڈیا گیٹ میں دیکھ لیجئے سب لوگوں کے نام لکھے ہوئے ہیں سب سے زیادہ نام آپ کو نظر آئے گا تو مسلمانوں کا نام ہے جنہوں نے اپنی جان کی بلیدان دیا ہے جنہوں نے جان کی قربانی دی ہے اور بھارت کو بچانے کے لیے کوشش کی ہے بھارت کی آزادی میں اپنا خون دیا اپنا جان دیا پھر بھی ہم سے کہتے ہیں کہ جی ہم نے کچھ نہیں کیا بھارت کو ہم نے سونے کی چڑیا بنایا ہے آپ کو معلوم ہے 1600 عیسوی میں ابھی ہم اور آپ 2018 عیسوی میں چل رہے اکبر کے زمانے میں اپنا بھارت امریکہ کی طرح تھا دنیا کے ٹکر میں تھا اور آج بھارت دیش 2018 میں کہاں کھڑا ہے اس کی کون سی گنتی ہے سب لوگوں کو معلوم ہے انگریز یہاں سے لے کر گئے ہیں ہم نے نہیں لیا ہے ہم نے دیا ہے میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں ریلوے لائن کی پٹری بمبئی میں ختم ہوتی مہاراشٹرا کے اندر بمبئی میں کہاں ختم ہو رہی ہے پانی پہ ختم ہو رہی ہے کیوں بھائی پانی پر ریل پٹری کیوں ختم ہوگی کلکتہ آپ چلے جائیے ریل پٹری کہاں ختم ہو رہی ہے وہاں بھی پانی پہ ختم ہو رہی ہے کیوں بھائی سمندر تک کیوں لے جا رہے ہیں پٹری آپ اسی طرح چنئی کے اندر پٹری کہاں ختم ہو رہی ہے ریلوے لائن کی پانی کے پاس پورے بھارت دیش سے خزانے کو ٹرین پہ لاد کر لایا جاتا تھا اور پانی تک پہنچایا جاتا تھا اور پانی جہاز سے انگلینڈ بھیج دیا جاتا تھا میں پوچھنا چاہتا ہوں کوہنور ہیرا جو ہم مسلمانوں کا ہے کہاں ہے وہ انگلینڈ کے اندر ہے تو انگریزوں نے لیا یا ہم نے لیا بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے جنہوں نے دیا ان کا ہی نام نہیں ہے آئیے دیکھتے چلیں اپنے یہاں کیا نہیں چل رہا ہے میں پوچھنا چاہتا ہوں آزاد ہندوستان کے پہلے وزیر تعلیم کون ہے مسلمان ہے مولانا ابوالکلام آزاد ہمارا نام تو ہر جگہ نظر آ رہا ہے مٹانے کی کوشش ہو رہی ہے خیر نام کے مٹانے سے تاریخ سے وہ چیز مٹے گی نہیں اب آئیے دیکھتے چلیں موب لنچنگ یعنی بھیڑ کے ذریعے مار دینا اسلام کے اندر تو کتے کی بھی بڑی اہمیت ہے اسلام کے اندر تو بلی کی بھی بڑی اہمیت ہے تو میرے بھائیو حالات بدلی ہوں گے صبر سے کام لیجئے جو آیت میں نے پڑھی لَتُبْلَوُنَّ فِي أَمْوَالِكُمْ وَأَنفُسِكُمْ وَلَا تَسْمَعُنَّ مِنَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِن قَبْلِكُمْ وَمِنَ الَّذِينَ أَشْرَكُوا أَذًى كَثِيرًا وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا فَإِنَّ ذَلِكَ مِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ سورہ آل عمران سورہ نمبر 3 آیت نمبر 186 تم کو آزمایا جائے گا تمہارے مالوں میں تمہارے جانوں میں اور تم سنو گے مشرکوں سے اہل کتاب سے بہت تکلیف والی باتیں حل کیا ہے صبر کرو مولوی صاحب کب تک صبر کریں جب تک قبر میں نہ چلے جائیں صبر کرتے رہیے
اور تقویٰ کی زندگی اختیار کرو, یہ پکے کاموں میں سے. صبر کیجئے تو میرے بھائیو حالات بدلی ہوں گے, صبر سے کام لیجئے. دیکھ لیجئے اسلام کے اندر ایک بلی کی کتنی بڑی اہمیت ہے, اسلام کے اندر ایک کتے کی کتنی بڑی اہمیت ہے, اس کا کتنا بڑا مقام ہے. صحیح مسلم کتاب السلام کتاب نمبر 39 حدیث نمبر 2242 2242 عزبت امرات فی حرت سجنتها حتی ماتت فدخلت فیها النار. ایک عورت نے بلی کو سزا دی, اس کو باندھ کے رکھا, کھلایا پلایا نہیں, چھوڑا بھی نہیں کہ بلی چلی جاتی, کھا پی لیتی, اپنے آپ کو بچا لیتی. جب اس نے نہیں چھوڑا اور بلی مر گئی تو اس بلی کے مرنے کی وجہ سے اس عورت کو جہنم میں داخل کر دیا گیا. تو ہم مسلمانوں کے ہاں اور اسلام کے اندر ایک بلی کا بھی بڑا مقام ہے, بڑا مرتبہ ہے. کوئی اگر بلی کو بھی مارتا ہے اور وہ مر جاتی ہے تو اس کا ٹھکانہ جہنم ہے, اور اگر کوئی کتے کو بھی پانی پلا دیتا ہے تو اس کے لیے اللہ کی طرف سے بخشش ہے, اللہ معاف کر دیتے ہیں. حدیث کے اندر آیا صحیح مسلم کتاب السلام کتاب نمبر 39 حدیث نمبر 2245 2245 ایک طوائف تھی, ایک عورت تھی, زانیہ عورت تھی, ایک کتے کو دیکھا وہ منہ رگڑ رہا ہے پیاس کی وجہ سے. اس لیے میرے بھائیوں پیاسوں کو پانی پلائے, پیاس کی وجہ سے رگڑ رہا ہے, جانور ہی کیوں نہ ہو رگڑ رہا ہے, منہ رگڑ رہا ہے. تو وہ عورت نیچے اتری اور پانی لیا اور اس موزے سے پانی پلا دیا, کتا سیراب ہو گیا. فغفر لہا بہ, اللہ تعالیٰ نے اس کتے کو پانی پلانے کی وجہ سے اس عورت کو معاف کر دیا, بخش دیا. اس لیے میرے بھائیوں صبر سے کام لیجئے, اللہ تعالیٰ خود ہی دکھا دیں گے. یہ کیا ہو رہا ہے, ایک کو مارا جا رہا ہے اور سب لوگ اس کو تاک رہے ہیں, ویڈیو بنا رہے ہیں. اپنے بھارت دیش میں عقل مند لوگ زیادہ ہیں, درد مند لوگ کہاں ہیں. لیکن میں مسلمانوں سے اپیل کرتا ہوں, سونے کی چڑیا آپ بنا کے رکھیے. آپ کو معلوم ہے امرناتھ یاتریوں پر حملہ ہوا 2016 میں, سلیم شیخ کو یاد کیجئے, 50 ہندو امرناتھ یاتریوں کی اس نے جان بچائی ہے. اکیلا سلیم شیخ 50 ہندو یاتریوں کی جان بچائی, اور جس نے بھی حملہ کیا اس نے غلط کیا, اسلام کے خلاف کیا. پھر اسی طریقے سے چنئی کے اندر ایک گروتی مہیلہ, حاملہ عورت, ہندو عورت, پانی میں ڈوب رہی تھی, سیلاب آیا ہوا تھا, فلڈ آیا ہوا تھا. ایک مسلم لڑکا جس کا نام یونس ہے, اس نے اپنی جان پر کھیل کر اس ہندو عورت کو, گروتی مہیلہ کو بچایا. میں اپیل کرتا ہوں انسانیت کا درد جو اسلام دیتا ہے سب کے لیے کام کیجئے. میرے بھائیو سلیم شیخ نے اکیلے 50 لوگوں کو بچایا, لیکن میرے بھارت میں کیا ہو رہا ہے. میرے بھائیو یہی اسلام کا درس ہے, اپنا بھارت دیش سونے کی چڑیا بنا رہے گا. اس لیے صبر سے کام لیجئے. میں آپ لوگوں سے اپیل کرتا ہوں, تمام مسلمانوں سے اپیل کرتا ہوں, تمام لوگوں سے اپیل کرتا ہوں کہ اپنے بھارت دیش کو بچانے کے لیے کوشش کریں. اسلام نے جو انسانیت کا درس دیا ہے اس کو لوگوں تک پہنچائیں. آپ دیکھ لیجئے کچھ کالج کی لڑکیاں بھی, کچھ کالج کے بہنیں بھی, اسکول کے بہنیں بھی بھاگ رہی ہیں, غیر مسلم کے ساتھ شادی کر رہی ہیں. میں بہن سے کہنا چاہتا ہوں کہ اسلام کے اندر عورتوں کو جو مقام ملا ہے, جو مرتبہ ملا ہے, کاش کہ وہ پڑھ لیتی. ماں کا مقام کیا ہے, ماں کے پیر کے نیچے جنت ہے. بہن کا مقام کیا ہے, جنت میں لے جانے کا ذریعہ ہے. بیٹی کا مقام و مرتبہ کیا ہے, بیٹی جنت میں لے جانے کا ذریعہ ہے. بیٹی پرایا دھن نہیں, اپنا دھن ہے. ایک بات تو ہے, میں ان بہنوں سے کہنا چاہتا ہوں کہ اگر ہم اور آپ صحیح رہیں گے تو ہمارے گھر پہ کون آ سکتا ہے, ہمارے عقیدے کا سودا کون کر سکتا ہے. بہن ہو تو ایسی, کیسی, ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسی. سنن نسائی کتاب النکاح, واللہ ما مثلک یا ابا طلحہ یرد ولکنک رجل کافر وانا امرۃ مسلمہ. ابو طلحہ مسلمان نہیں ہوئے تھے, پیغام نکاح بھیجا, نکاح کا پیغام بھیجا. تو ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا بہن ہو تو ایسی, کہا ابو طلحہ آپ کے پیغام کو رد نہیں کیا جا سکتا, لیکن سب سے بڑی پریشانی یہ ہے کہ میں مسلمان ہوں اور آپ کافر ہیں. اسلام قبول کر لے تو نکاح ہو جائے گا, یہی میرے لیے مہر ہے. انہوں نے اسلام قبول کر لیا اور اس کے بعد شادی ہو گئی. یاد رکھیے گا نکاح کے لیے ضروری ہے کہ دونوں اسلام پر ہوں. جی نہیں, اسلام کے اندر کوئی زور زبردستی نہیں, لا اکراہ فی الدین. سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 256, اسلام میں کوئی زور زبردستی نہیں ہے. اور شادی کے مسئلے میں تو یہ ہے کہ دونوں مسلمان ہوں, کلمہ پڑھنے والے ہیں. اسلام نے کیا کہا, ویسی شادی نہیں ہو سکتی. سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 221, ولا تنکحوا المشرکات حتی یؤمنن
وَلَا مُؤْمِنَةٌ خَيْرُ مُشْرِكَةٍ وَلَوْ أَعْجَبَتْكُمْ وَلَا تُنْكِحُوا الْمُشْرِكِينَ حَتَّى يُؤْمِنُوا وَلَعَبْدٌ مُؤْمِنٌ خَيْرٌ مُشْرِكٍ وَلَوْ أَعْجَبَكُمْ أُولَئِكَ يَدْعُونَ إِلَى النَّارِ. تم مشرکہ عورت سے نکاح مت کرو یہاں تک کہ وہ ایمان نہ لائے. تم مشرکہ عورت سے جب تک وہ ایمان نہ لائے نکاح مت کرو, ایک ایمان والی لونڈی بہتر ہے. پھر اسی طرح کہا اپنی بیٹی مت دو مشرک کو جب تک کہ وہ مسلمان نہ ہو جائیں, ایک مومن غلام وہ بہتر ہے ان سے. یہ لوگ جہنم کی طرف بلا رہے اور اللہ تعالیٰ بخشش اور مغفرت کی طرف بلاتا ہے. تو میرے بھائیو اپنے گھر کو سنبھالنا ہوگا. میں ماں باپ سے اپیل کرتا ہوں کہ اپنی بچیوں کی تربیت صحیح کیجئے, ان کا خیال رکھیے, ناک سونگھنے والا رکھیے. کچھ لوگ کیا کہتے ہیں مولوی صاحب ناک کٹ گئی, آپ کی ناک سونگھنے والی ہے ہی نہیں تو کٹے گی کہ نہیں کٹے گی, سونگھنے والی رکھیے. ایک بیگ ایسا نہیں ہو جاتا ہے, دھیرے دھیرے مسئلہ حل ہوتا ہے اور پھر انجام بہت برا ہوتا ہے. کچھ سالوں کے بعد ایسے لڑکے لوگ مسلم لڑکیوں کو چھوڑ دیتے ہیں. اب وہ جائے تو کہاں جائے, ماں باپ کے گھر نہیں جا سکتے تو کوٹھے والی بن جاتی ہے. کتنی ایسی بھی ہیں پڑھی لکھی تھی, خوب پڑھی لکھی تھی, ایسی پڑھائی لکھائی کا فائدہ کیا ہے اور کوٹھے والی بن گئی, کیا کرے کہاں جائے, پیٹ پال رہی ہے. میرے بھائیو اپنے بھارت دیش میں یہ سب چیز ہو رہی ہے. ہمیں اور آپ کو اپنے گھر کو سنبھالنا ہوگا, اپنی بہنوں کی عزت کے لیے آگے آنا پڑے گا. آپ دیکھ لیجئے, اللہ کی قسم کہتا ہوں, لوگ اماموں پر جتنی کڑی نگاہ رکھتے ہیں, مسجد کے اماموں پر جتنی کڑی نگاہ رکھتے ہیں, اتنی کڑی نگاہ اگر اپنی بیٹیوں پر رکھیں, بیویوں پر رکھیں, بچوں پر رکھیں, بہنوں پر رکھیں, ماؤں پر رکھیں, اللہ کی قسم ان کا گھر سدھر جائے. لیکن لوگ اماموں کے لیے پنچنگ مشین لگائے ہوئے ہیں. کیا اپنی بیٹیوں کے لیے لگائے ہوئے ہیں, بیویوں کے لیے لگائے ہوئے ہیں؟ تو جب تک ہم اور آپ خود اپنے گھر کی حفاظت نہیں کریں گے تو کوئی بھی آ جائے گا, کوئی بھی گھس جائے گا. میرے بھائیوں میں اپیل کرتا ہوں, سونگھنے والی ناک رکھیے, پتا تو چلے کیا ہو رہا ہے. اور آج دیکھ لیجئے فیشن کا زمانہ ہے. پہلے شادی سے پہلے لڑکیاں میک اپ نہیں کرتی تھیں, دادی ماں منع کرتی تھی, آج تو خود ہی لوگ بن ٹھن کے لے جاتے ہیں, دکھاتے ہیں. موبائل فون تو جانتے ہیں کیا کر رہا ہے, کیا گل کھلا رہا ہے, یعنی اس کا غلط استعمال کیسے ہو رہا ہے. صحیح استعمال کیجئے تو فائدہ, غلط استعمال, فوٹو بھیج رہے ہیں, فوٹو آ رہا ہے, سب کچھ چل رہا ہے, سانگ بھی چل رہا ہے, لڑکیاں بھی آگے آگے ہیں, خوب کھیل رہی ہیں, گانے پر ناچ رہی ہیں, بابا کے ساتھ بھی ڈانس کر رہی ہیں, اسی بہانے پیچھے گانا بھی اسی ٹائپ کا بج رہا ہے بیک گراؤنڈ میں, اور سب چل رہا مزے لے رہے ہیں اور سیدھا یوٹیوب پر اپلوڈ کر رہے ہیں, سیدھا چل رہا ہے, لڑکے بھی کر رہے ہیں لڑکیاں بھی کر رہی ہے. کیا ہوگا اس قوم کا, یہ قوم کہاں جا رہی ہے؟ فی ھذہ الامہ خصفٌ ومسکٌ وقذفٌ. سورۃ ترمذی کتاب الفتن کتاب نمبر 31 حدیث نمبر 2212. اس امت کے اندر دھسنا پھڑ جائے گا, زمین پھڑ جائے گی, چہرے بگاڑ دیے جائیں گے. کسی پوچھنے والے نے پوچھا اللہ کے رسول یہ کب ہوگا, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا زہرت القیان والمعازف وشربت الخمور. جب ناچنے گانے والیوں کا ظہور ہوگا, جب ڈھول باجے تاشے کے سامان ملنا شروع ہو جائیں گے, اور جب پینے والوں کی تعداد بڑھتی چلی جائے گی, جب پینے والے پیدا ہو جائیں گے. آج وہی ہو رہا ہے, آج ناچ رہے ہیں, ایک دن ہم کو نچا دیا جائے گا. اس لیے صحیح طریقہ اختیار کیجئے, قرآن کریم کو پکڑیے, اس پر عمل کیجئے, دینی مجلس کو لازم پکڑیے تو فائدہ. دنیا چند دن کی ہے, ختم ہو جائے گی, آخرت ہمیشہ کے لیے کیوں برباد کر رہے ہیں ہم اور آپ؟ ہمارے پاس وقت زیادہ ہے, وقت کو برباد نہ کیجئے. وقت سب سے بڑی دولت ہے. آپ دیکھ لیجئے, پوچھ لیجئے ان سے جن کی زندگی میں وقت نے کیا کیا ہے. اگر ہم اچھے رہیں گے تو فائدہ, ورنہ وقت ہم کو سکھا دے گا. اس لیے میرے بھائیوں سب مل کے اٹھیں, دینی ماحول پیدا کریں, دینی تعلیم حاصل کریں, دینی ماحول میں زندہ رہیں, اپنے آپ کو مسجد سے جوڑیں تو ہمارا فائدہ ہے. اسی طریقے سے ہم اور آپ تقوی والی زندگی اختیار کیجئے. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرعون کو دعوت دی, فرعون نے بڑی کوشش کی کہ اسلام کو مٹا دے, فرعون مٹ گیا, اسلام نہیں مٹا. ابو جہل نے بہت کوشش کی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مٹا دے, ابو جہل مٹ گیا, اسلام نہیں مٹا. ابو لہب مٹ گیا, اسلام نہیں مٹا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نہیں مٹے. دنیا میں بہت سارے لوگ آئے مٹانے کی کوشش کر رہے ہیں, اسلام اور بڑھتا جا رہا ہے. تو میرے بھائیوں اچھا موقع ہاتھ آیا ہے, اسلام کی تبلیغ کریں اور پیار محبت کے ساتھ رہیں. ہم سب کی بڑی ذمہ داری بنتی ہے کہ جب بھی ایسا مسئلہ پیدا ہو جائے اتحاد و اتفاق کا مظاہرہ کریں. جب بھی ایسا مسئلہ پیدا ہو جائے تو ہلّہ والے مسلمان نہیں, نلّہ والے مسلمان نہیں, اللہ والے مسلمان بن جائیے. ولا تہنوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین. سورہ آل عمران سورہ نمبر 3 آیت نمبر 139 کہ گھبراؤ نہیں, غمگین مت ہو, تم ہی سر بلند رہو گے, شرط ہے مومن بن کے رہو.
اس لیے ہم اور آپ پکے مومن بن جائیں، دنیا کی کوئی طاقت ہمیں اور آپ کو ہلا نہیں سکتی ہے۔ گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے کہ وہ ایسا کر دے گا تو ایسا کر دے گا، کچھ بھی نہیں ہو سکتا جب تک اوپر والا نہ چاہے۔ مدعی لاکھ برا چاہے تو کیا ہوتا ہے، مدعی لاکھ برا چاہے تو کیا ہوتا ہے، وہی ہوتا ہے جو منظور خدا ہوتا ہے۔ نور حق شمع الہی کو بجھا سکتا ہے کون، جس کا حامی ہو خدا اس کو مٹا سکتا ہے کون۔ اس لیے میرے بھائیو گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اب آئیے دیکھتے ہوئے چلیں، کچھ اور بھی مسائل ہیں جو اپنے یہاں چل رہے ہیں۔ جیسے ایک طلاق کا مسئلہ اٹھ گیا ہے اور طلاق کے مسئلے میں سپریم کورٹ کو فیصلہ دینا پڑا ہے۔ اگر ہم اور آپ قرآن و حدیث کے حساب سے طلاق کے مسئلے میں آتے تو ادھر ادھر جانے کی کوئی ضرورت نہیں تھی۔ آپ غور کریں قرآن نے کیا کہا ہے ہم کو، سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 228، آیت نمبر 229، الطلاق مرتان فامساکم بمعروف او تصریح باحسان۔ طلاق دو مرتبہ ہے، تیسری مرتبہ رکھنا ہے یا چھوڑ دینا ہے۔ ایک چیز اور بھی ہے کہ اسلام کے اندر صرف مردوں کو حق نہیں ہے، معمولی معمولی بات پر طلاق دے رہے، بھائی نمک کم ہو گیا طلاق، نمک زیادہ ہو گیا طلاق، لگاتار دو تین بیٹی پیدا ہو گئی بیوی کو طلاق۔ اگر مولوی صاحب یہ کہہ دیں کہ لگاتار دو تین بیٹے پیدا ہو گئے تو شوہر کو طلاق، صحیح رہے گا؟ غلط مشورہ ہے یہ۔ جس طریقے سے طلاق جو ہے مردوں کا حق ہے، مردوں کو حق دیا گیا ہے، خلا بھی عورت کو حق ملا ہوا ہے۔ اس لیے میرے بھائیوں طلاق کا جو صحیح طریقہ ہے ہم اور آپ اس پر چلیں تو دنیا کی کوئی طاقت ہلا نہیں سکتی اور ہم اور آپ پریشان نہیں ہو سکتے۔ آئیے غور کریں، دیکھیں صحیح مسلم کتاب الطلاق حدیث نمبر 1472، 1472، عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں اور عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے کے پہلے دو سال تک ایک مجلس کی تین طلاق ایک مانی جاتی تھی۔ تو اگر اس حدیث پر عمل کریں گے تو بہت سارے گھرانے آباد ہو جائیں گے۔ جو لوگ حلالہ کا راستہ نکالے ہوئے، جو زنا کا راستہ ہے، حلالہ نکاح نہیں ہے، زنا کا راستہ ہے، روکیے اس کو۔ مرد کرتا ہے اور سزا عورت کو ملتی ہے، اگر ایسا مسئلہ ہے تو مرد کا حلالہ ہونا چاہیے، کیوں ایسا مسئلہ کرا، نعوذ باللہ۔ ویسے حلالہ اسلام میں ہے ہی نہیں، اس سے دور رہیے۔ کچھ لوگوں کو موقع مل جاتا ہے۔ سنن ابن ماجہ کتاب النکاح حدیث نمبر 1936، 1936، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الا اخبرکم بالتیس المستعار، کیا میں تم لوگوں کو کرائے کے سانڈ کے بارے میں نہ بتا دوں؟ تو کہا کون ہے وہ جو حلالہ کرتا؟ لعن اللہ المحلل والمحلل له، اللہ کی لعنت ہے جو حلالہ کرتا ہے جس کے لیے حلالہ کیا جاتا ہے۔ یعنی ایک رات کے لیے چپکے سے نکاح کر لینا اور اس کے بعد چھوڑ دینا۔ کبھی کبھی ایسا بھی ہوا، اس عورت نے کہا کہ نہیں آپ چھوڑیے نہیں ہم کو، ہم آپ کو نہیں چھوڑیں گے۔ تو کیا ہو گیا، منہ تاک کے رہ گئے، گھرانے کتنے برباد ہو گئے۔ اس لیے پلیز اسلامی شریعت کو سمجھیے، صحیح کتاب و سنت پر عمل کیجیے، کسی کو بولنے کا موقع نہیں ملے گا، صبر سے کام لیجیے، قانون کو ہاتھ میں مت لیجیے، پریشان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ قرآن و حدیث پر عمل کریں گے، شانتی بنی رہے گی، صبر کرتے رہیے۔ میں اپنی بات کو موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے کے جادوگر کی دعا پر ختم کر رہا ہوں۔ سورہ اعراف سورہ نمبر 7 آیت نمبر 126، ربنا افرغ علینا صبرا وتوفنا مسلمین، اے ہمارے رب تو ہم پر صبر کو اڈیل دے اور ہمارا خاتمہ اسلام پر کر، آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، وصلی اللہ علی نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔